बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। लफ्ज़ कैंसर जब भी हमारे दिमाग में आता है तो अक्सर व बेशतर हम इसे मूजी मर्ज समझते हैं। और अगर बात की जाए पाकिस्तान की तो आए रोज़ अब कैंसर के केसेस बढ़ते ही जा रहे हैं। अगर मखसूस करके बात करूँ, मैं इस वक्त जिस इवेंट के अंदर मौजूद हूँ यहाँ पर बात चल रही है ब्रीस्ट कैंसर की। मेरे साथ डॉक्टर सायरा बानो साहिबा मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। मैम, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया। ब्रीस्ट कैंसर, लफ्ज़ ब्रीस्ट पर पहले बात करते हैं। ये वो लफ्ज़ समझा जाता है, ममनू समझा जाता है। पेरेंट्स हों, असातिज़ा हों, बच्चों को इस तरफ समझाते नहीं है, ये नहीं इधर नहीं जाओ, ज़ुमाने हो जाता है। सबसे पहले बताएं कि कैंसर की बात बाद में करते हैं, इस लफ्ज़ की बात करें, कितना आम होना चाहिए और इसके बारे में कितनी आगाही होनी चाहिए, पहले तो ये बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इतना इम्पॉर्टेंट सवाल रेज़ किया है। हमारे यहाँ दीन के पर्दे में रहते हुए हम बहुत सारी बातों को ममनू कर देते हैं और हम ये समझते हैं कि ये बेहयाई है, लेकिन उसके बहुत सारे अदर एलिमेंट्स भी हैं, उस पर शायद हमारा दिमाग नहीं जाता कि वो कितना बेहयाई फैला रहे हैं। तालीम के हवाले से, बीमारी के हवाले से, जांच के हवाले से अगर किसी चीज़ पे डिस्कशन है तो वो बेहयाई नहीं है, बल्कि वो हर फ़र्द की जो है वो हकीकत है और उसको तस्लीम करना है। अगर आप किसी मर्ज़ में मुब्तला है, स्पेशली आज ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से बात हो रही है, ये महीना अक्टूबर का ब्रेस्ट कैंसर की आगाही का महीना मनाया जाता है, मगर यकीन जानिए ब्रेस्ट कैंसर अक्टूबर में नहीं आता, ब्रेस्ट कैंसर पूरा साल चलता है। तो इसकी आगाही की बात सारा साल होनी चाहिए। बहुत सारे मकतब फ़िक्र इस बात से नाला हैं कि हम ब्रेस्ट पे बात करते हैं, उसकी तस्वीरें दिखाते हैं, लेकिन जब तक हम देखेंगे नहीं, सीइंग इज़ बिलीविंग, तो हमें पता कैसे चलेगा। जिस तरह तबीबों को, थेरेपिस्ट को हमें एजुकेट करना होता है, इसी तरह पैरेलल हमें पेशेंट को अपडेट और एजुकेट करना ज़रूरी है। और पेशेंट और विक्टिम वो है जो घर बैठी भी ऐसी औरतें हैं जो ना तो बाहर आती हैं, ना वो कोई मीडिया से ऐसी इन टच होती हैं, और बिल्कुल रिमोट एरियाज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ इसकी शरह दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और होता ये है कि खामोशी में, शर्मिंदगी में, छुपा छुपी में ये मर्ज़ अपनी हद से आगे निकल जाता है। अर्ली डिटेक्शन तक हम रहते नहीं हैं और ये स्टेजेस बढ़ती जाती हैं और फिर जान से चली जाती हैं। मैम, आपने शरह की बात की, इसके रेशो की बात की, तो अब से कुछ देर पहले मैं देख रहा था कि ऑन एवरेज जो है वो पाकिस्तान के अंदर 90,000 केसेस सामने आते हैं और 60,000 से ज़ायद ख़वातीन जो हैं वो इस मर्ज़ में इंतकाल कर जाती हैं। बुनियादी सवाल, होता क्यों है ये? अपनी सेहत से लापरवाही। अमूमन ऐसा होता है कि सीने में कोई गिल्टी या कोई लंप होता है, नज़रअंदाज किया जाता है। अब होने की इसकी वजूहात 3 सबसे बड़ी हैं। एक तो हेरिडिटिकली आपकी जीन में है, बरका जीन अगर आपकी पॉजिटिव है, आपकी जीन ही एक्टिव है, कैंसर पॉजिटिव है, तो उसके लिए पहले से ही डिटेक्शन होनी चाहिए, कुछ ऐसे टेस्ट होने चाहिए। यहाँ मैं तबीबों से भी रिक्वेस्ट करूँगी कि अपने आप को इतना मॉडर्नाइज़ करें कि अगर आपको किसी पेशेंट की हिस्ट्री मिल रही है फॉर फादर्स में से या पास्ट हिस्ट्री में कि कैंसर केसेस हैं, तो आप बाकी घर वालों को राज़ी करें, इस बात पे आमादा करें कि वो अपने जीन्स के टेस्ट भी करवाएं ताकि बर वक्त इलाज मिल सके। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें पीछे चलती हैं, दुनिया में बहुत एडवांसमेंट है, लेकिन शरह वहाँ भी मिल रही है, शरह यहाँ भी मिल रही है और यहाँ ज़्यादा मिलती चली जाती है। 10 में से 4 बल्कि अब 5 ख़वातीन भी हमें नज़र आ रही होती हैं, हर 100 में से 1 मर्द भी नज़र आ रहा है। अभी हम समझते हैं ख़वातीन सिर्फ दूध पिलाती हैं, लंप बन जाते हैं, इस वजह से ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है। ऐसा नहीं है, जीन पॉजिटिव होगी तो कोई भी इसका शिकार हो सकता है, मर्द भी इसका शिकार होते हैं। तो जब आप जीन की डिटेक्शन कर लेते हैं तो आधा मर्ज़ तो आप वहीं काबू कर लेते हैं। फिर हम मर्ज़ काबू करने वाले तो बने। यहाँ बात अभी सेमिनार में हुई न्यूट्रिशन पे, आपकी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन पे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आज तक जल्दी ही उठती हूँ, इस उम्र में आके भी मैंने कभी देर से नहीं उठी, और संडे भी होता है तो मैं इसलिए सोती नहीं हूँ कि एक दिन देर से उठ के अपने आप को क्यों ख़राब करें। अल्लाह ताला ने कुरान में हमें ये तालीम दी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है कि अर्ली, एक छोटी छोटी उम्र में हम एक पोएम भी पढ़ते थे ना, अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज, मेक्स अ मैन वेल्दी एंड वाइज। तो वो पोएम क्यों पढ़ाई जाती है? लेकिन उन सबको पसे पुश डाल के आज हम लेट नाइट फास्ट फूड, जिसका मैं कहती हूँ सबसे बड़ा उसका बेड़ा गर्क हुआ है, उसने जितना कौम को तबाह किया है,
जितनी डिलीवरीज आसान हुई हैं उतनी बीमारियों के दर खुल गए हैं। आप देखिए ना सिर्फ ब्रेस्ट कैंसर बल्कि ओरल कैंसर, जो पान गुटखा छालिया खाते हैं, मेरे घर पे तो कोई इलेक्ट्रिशियन भी आता है तो मैं एक आधे घंटे का उसको भी सबक देती हूँ, भाई खुदा के वास्ते छोड़ दो। ये आपकी जिस तरह इसमें डेथ्स होती हैं ना, आप सोच नहीं सकते, पूरी पूरी गाल गल जाती है। ये चीज़ तो एक कॉमन सी चीज़ हो गई, ये कहें कि पाकिस्तान का नेशनल फूड हो गया माउथ कैंसर, मावा गुटखा। अच्छा मैम, दुनिया जो वो तरक्की करती जा रही है और जहाँ हम ये देखते हैं कि अब मेडिकल टेस्ट जो तरक्की करता जा रहा है, मेडिकल तरक्की करती जा रही है, सुबह टेस्ट कराते हैं 1 घंटे में रिपोर्ट्स आ जाती हैं, उसी अंदाज में डिज़ीज़ भी आगे आती जा रही हैं। पाकिस्तान के अंदर बात करें तो क्यों यहाँ पर जो है वो इलाज उस अंदाज में नहीं हो पाता? क्यों ये कहा जाता है कि आप फ़लाँ मुल्क चले जाएँ, फ़लाँ मुल्क चले जाएँ? अब मिडिल क्लास सबको तो अफोर्ड नहीं करते, मुख्तसर बताइएगा। मैं आपको सही बात बताऊं, बाहर इलाज बहुत महंगा है। मेरे अक्सर पेशेंट जो दुबई बेस्ड होते हैं वो पाकिस्तान आके इलाज कराते हैं। वहाँ डॉक्टर का मिलना बड़ा मुश्किल है। यूके में आप जाएं, आप अपॉइंटमेंट लेंगे, आपको महीनों बाद के अपॉइंटमेंट मिलते हैं। यहाँ डॉक्टर फौरी मिलते हैं, लोग वहाँ से उठ के यहाँ आ रहे हैं। अच्छा, इलाज की सहूलतें भी वहाँ के मुकाबले ज़्यादा प्रॉम्प्ट हैं। हमारे जितने जल्दी टेस्ट होते हैं, जितने जल्दी रिजल्ट आ जाते हैं और जितनी जल्दी हमें डॉक्टर से एसेस करना आसान होता है, बाहर मुल्कों में नहीं है। फिर पैसा भी डबल लग रहा होता है। तो आप देखिए हमारे बहुत सारे लोग जो इस मुल्क से बिलोंग करते हैं वो तो अपने मुल्क का इलाज कराते हैं, और फिर आप पेशेंट के करीब होते हैं, आप अपनी ज़मीन पे होते हैं, आपको एक सेटिस्फिकेशन भी होता है। जितनी मनमानी हम अपने मुल्क में करते हैं ना, लाकानूनियत की भी, वहाँ बाहर नहीं कर सकते। तो ये सब बातें तो हमारे लिए है ना। हम पाकिस्तान को अपना समझे तो सही, हम अपनाएं तो सही अपने मुल्क को। हम ना अपने मुल्क को अपनाते हैं, ना अपने डॉक्टर्स को अपनाते हैं। बाहर के डॉक्टर की मिसाल देते हैं लेकिन ट्रीटमेंट के लिए पाकिस्तान आते हैं। तो ये एक ऐसा तज़ाद है, बल्कि मुनाफिकत है हमारे अंदर। तो इसको हमें सबसे पहले ख़त्म करना होगा। हमें अपनी चीज़ पे फ़ख्र होना चाहिए। बी पाकिस्तानी हमारा सिंबल है, हम तो उसके लिए भी काम करते हैं कि चाहे कोई प्रोडक्ट है, चाहे कोई डॉक्टर है, हमें फ़ख्र करना चाहिए कि आपका डॉक्टर है। आप उसकी गलती है उसको। आखिरी सवाल मैं ये चाहूँगा, आप मुझे मुख्तसर ये भी बताएं, क्या नहीं समझती आप कि इस कैंसर के हवाले से, इस डिज़ीज़ के हवाले से उलमा कराम को सामने आना पड़ेगा, आगाही मुहिम चलाने के लिए वालिदैन को आगे आना पड़ेगा अपने बच्चों को अवेयरनेस देने के लिए? ये कराची और रिमोट सारे जो मॉडर्नाइज एरियाज़ हैं हमारे मुल्क, बड़े एरियाज़ हैं या शहर हैं, उनमें तो आप देखें कि स्कूलों में भी तालीम दी जा रही है। उलमाए कराम भी इसकी बराबर हमारे साथ दे रहे हैं, और वालिदैन भी अब बड़े एंशियस हो गए हैं, अपनी बच्चियों को मॉनिटर भी कर रहे होते हैं। लेकिन हमें मसला वहाँ आता है जहाँ हमारी सबसे बड़ी आबादी है, जो हमारा रूरल एरिया है, जो हमारा एग्रीकल्चर एरिया है, जहाँ पे ख़वातीन सुबह से शाम तक खेतों में काम करती हैं, लेकिन उनको मौका नहीं मिलता अपनी सेहत को जांचने का। आपको मैं एक छोटी सी एग्जांपल दूँ, फिस्ट्यूला ख़वातीन की ऐसी बीमारी है जिसके बाद जो है वो अक्सर मर्द औरत को छोड़ देता है कि वो किसी काम की नहीं रही। ये मैं गांव से इतनी औरतें आती हैं, कुही गोट हॉस्पिटल के अंदर आप देखें फिस्टूला का बहुत बड़ा काम हो रहा है कि ख़वातीन के ट्रीटमेंट हो रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात है ना, जब आपका पार्टनर आपका साथ ना दे तो आप कहाँ खड़े हैं। तो हमें अगर ख़वातीन आपकी बीमार हो रही हैं, वो सफ़र कर रही हैं, तो सबसे पहले घर के पार्टनर की ज़िम्मेदारी है कि उसको ओन करें, उसको लेके जाए डॉक्टर के पास, उसका ट्रीटमेंट कराए। मुश्किल है तो माशाल्लाह पाकिस्तान में और कराची में तो ऐसे इदारे भरे पड़े हैं जो आपका हाथ थामने के लिए तैयार हैं। कदम आपने बढ़ाना है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा की आपने गुफ्तगू सुनी। चूँकि दामन वक्त में गुंजाइश कम है, मज़ीद चलते हैं, लोगों से बात करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरीके से आगाही चलाई जा सकती है, कौन अपना किरदार किस अंदाज़ में अदा कर सकता है। इस वक्त मेरे साथ डॉक्टर यासिर सिद्दीकी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, एक अहम सवाल है, ये अक्टूबर के महीने में ही क्यों बाहर आते हैं लोग, जबकि डिज़ीज़ जो वो फैलती ही जा रही है? क्या ज़रूरी नहीं समझते कि साल साल इसकी आगाही चलनी चाहिए? जी बिल्कुल, ये बड़ा अहम सवाल है। देखें, कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर हो या कैंसर की दीगर अक़साम हों, बिलख़ुसूस हमारे सब कॉन्टिनेंट के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, जहाँ पर ख़ुराक, खाना पीना, लाइफस्टाइल इतना अनहेल्दी है कि बच्चों से लेकर बड़े तक ये मुख्तलिफ़ बीमारियों में हमेशा उनकी बॉडी प्रोन रहती है कि वो हो सकती हैं उन्हें। तो ये बेसिकली तो दिन रखे हुए हैं आलमी तौर के ऊपर कि ये ब्रेस्ट कैंसर का दिन है, ये फ़लाँ कैंसर का दिन है। हमारा तो ये मुतालबा भी है और अमल भी होना चाहिए एज़ ए प्रैक्टिशनर कि सारा साल
ہر دن ہمیں ان کینسر اور اس سے دیگر جو کینسر کی اقسام ہیں ان سے بچنے کے لیے تدابیر بھی کرنی چاہیے اور ان کے لیے اپنا جو پریونشن کے میجرز ہیں وہ بھی لینے چاہیے. اچھا ابھی آپ جب اسپیچ کر رہے تھے تو آپ نے کچھ غذاؤں کے بارے میں بتائے گا, تو مجھے دوبارہ وہ بتائیں کہ جس سے یہ کینسر ہے اور نہیں بھی ہے تو غذائیں کون کون سی لینی چاہیے. جیسے آپ جو فرما رہے تھے کہ جو لینی چاہیے, اور جس روٹی کا آپ ذکر کر رہے تھے کہ یہ نہیں لینی چاہیے. عمومی طور پر دیکھا یہ جاتا ہے کہ جس روٹی سے آپ منع کر رہے تھے وہی روٹیاں زیادہ کھائی جاتی ہیں. آخر کیا وجہ ہے؟ سب سے زیادہ لیک ہم اس میں کرتے ہیں کہ اویئرنیس نہیں ہے لوگوں میں. اصل میں سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم نے سنت کو چھوڑا اور اس بنیاد پر ہم بہت ساری مصیبتوں کا شکار بھی ہو گئے. حالانکہ طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہمارے لیے جو نمونہ ہے, کیونکہ ہمارے لیے سب سے بڑا نمونہ بھی آپ کی ذات ہے, تو اس میں جو کا استعمال, کھجور کا استعمال, زیتون کا استعمال اور کلونجی کا استعمال, یہ ہمیں بتایا گیا. ہم لوگ ان چیزوں سے دور ہوئے. ہم نے نان کھایا, وائٹ آٹا کھایا, بیکری کھائی, تیل لیا, چینی کا استعمال کیا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے لیے استعمال کرنا انتہائی نقصان دہ ہے. پیور گندم کا یوز کریں, آپ بارلے کا یوز کریں یعنی جو کا آٹا, اسے استعمال کریں, بیسن استعمال کریں, باجرہ استعمال کریں. یہ آٹے ملا کر ہمارے آباء و اجداد کھایا کرتے تھے. وہ الحمدللہ بڑے صحت مند تندرست بھی تھے. آج ہم نے جب سے یہ نان اور اس قسم کے تیل اور اس قسم کی چیزیں کھانا شروع کر دی ہیں, بیکریوں کے اوپر ہم چلے گئے ہیں, تو آج دیکھ لیں ہماری قوم کی کیا حالت ہے. بچے, بوڑھے, جوان سارے بیمار ہیں, پریشان ہیں. جوڑوں کے امراض ہیں, کینسر ہے, معدے کے امراض ہیں, قبض کے مسائل ہیں, فیٹی لیور کے مسائل ہیں, موٹاپے کے مسائل ہیں. اس کی وجہ ہے ہماری غلط ڈائٹ. نیوٹریشن صحیح ہوگی تو انشاءاللہ ہم بیماریوں سے بچنا شروع ہو جائیں گے. ایونٹ یہ پاکستان پریونٹیو اینڈ ہولسٹک سوسائٹی کی طرف سے منعقد کیا گیا تھا, بنیادی طور پر بریسٹ کینسر کے حوالے سے ماہ اکتوبر کے مناسبت سے. ساتھ ساتھ میں ہم کلینک ڈیجیٹلائزیشن کی بات کر رہے ہیں کہ طبی یونانی میں اب جو ہے ڈیجیٹلائزیشن کا دور آ چکا ہے کہ ہم اس طرف چلے جائیں اور ہمارے کلینکس جو ہے بہتر طریقے سے مینٹین ہو جائے. اس میں ایک اور چیز بھی تھی کہ ریجیمنٹل تھیراپیز کے حوالے سے ہم نے اس سیمینار کے اندر بات کی کہ ریجیمنٹل تھیراپیز جو طبی یونانی کا حصہ ہے اور کائروپریکٹک اور علاج بالید اس شعبے کا حصہ ہے, اس کی پروموشن کے حوالے سے بہت ساری تجاویز اس کے اندر دی گئی ہے. امید ہے انشاءاللہ کہ لوگوں کی لائف سٹائل اس سے بہتر ہو جائے گی اور میڈیسن لیس جو ہے ٹریٹمنٹ ان کو مل کر جو ہے ان کی صحت کے ریشو میں جو ہے اضافہ ہو جائے گا. اس وقت میرے ساتھ جو ہے وہ حکیم محمد شاکر صاحب موجود ہیں, اور ابھی انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے حجامہ کے اوپر جو وہ کتاب بھی لکھی ہے. حجامہ سنت نبوی ہے اور عموماً لوگ اسے کراتے ہیں. سر سوال میرا آپ سے یہی ہے کہ مجھے بتائیے گا کیا بریسٹ کینسر کا جو علاج ہے وہ حجامہ یا کپنگ کے ذریعے بھی کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اگر فرسٹ اسٹیج میں ہے اور اگر طبیب جو حجامہ تھیراپسٹ ہے اور ماہر ہے اور اس چیز کو سمجھتا ہے تو وہ اس کو کرنا چاہیے, اس کے علاوہ نہیں کرنا چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ نے کہا کہ پہلی اسٹیج پر ہو تو کرنا چاہیے, مثال کے طور پر سیکنڈ اسٹیج ہے تو کیا ممکن نہیں ہوگا؟ نہیں, ممکن ہے. اگر اس کو جو ہے نا حجامہ سے نہیں ہوگا, اس کو ہم جو ہے پھر علاج بالغذا اور علاج بالدوا پہ لے کے جائیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ چونکہ آپ نے کتاب بھی لکھی ہے, اور اگر میں آپ سے بات کروں کہ آپ کے پاس آن این ایوریج کتنے کیسز آتے ہیں اور سال میں یا مہینے میں, اور کتنوں کا علاج ممکن ہوتا ہے؟ میرے پاس الحمدللہ مختلف کے ڈیزیز کے پیشنٹس آتے ہیں, خصوصی بلڈ پریشر, مائیگرین اور سروائیکل ایشوز کے, اور شارٹیکا کے پیشنٹس آتے ہیں. الحمدللہ 99% رزلٹ ہے, ہم 100% بھی کہہ سکتے ہیں, اور الحمدللہ سنت علاج ہے, اللہ تعالیٰ شفا دیتے ہیں. مگر ایک بات ضروری ہے کہ حجامہ جس سے بھی کروائیں یہ دیکھ لیں کہ مستند اور سیکھا ہوا آدمی ہو, ان کوالیفائڈ عطائی نہ ہو. اچھا, چونکہ ابھی اب سے کچھ دیر پہلے آپ نے وہاں اسپیچ بھی کی, میں یہ جاننا چاہوں گا, مجھے بتائیں کہ بریسٹ کینسر اگر کسی کو ہے تو کیا علامات اس کو ظاہر ہوں گی؟ کیونکہ اکثر و بیشتر, یا عمومی طور پر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا, کہ پہلے اسٹیج کے بعد ہی لوگ ڈائگنوز کراتے ہیں. کسی کو اگر ہے تو اسے پتہ کیسے چلے گا, کیا علامات ہیں, کیا سمٹمز ہیں اس کو, اور اگر ہوتا ہے تو کس طریقے سے اس کو جو ہے اپنی احتیاط کرنی چاہیے؟ دیکھیں, اس کو اپنی جو لائف اسٹائل کو چینج کرنا چاہیے. لائف اسٹائل سادگی کے ساتھ جتنا آئے گا, جتنا ہم اپنی لائف کو سادہ کریں گے, لشکریت کو اپنی لائف سے ختم کریں گے اور اسلامی رولز کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے, صبح جلدی اٹھنا, رات کو جلدی سونا,
تو اس کے ساتھ ساتھ لائف اسٹائل کے ساتھ آرگینک خوراک پر اچھی غذاؤں پہ آئیں گے تو انشاءاللہ العزیز بہت جلدی ٹھیک ہوگا. اس کے علاوہ طب یونانی کے اندر اس کا باقاعدہ میڈیسن سے علاج ہے, تو اس طرف آپ کو علاج کروانا چاہیے اچھے ماہر طبیب کے پاس جا کر. جس طریقے سے آپ نے ابھی باہر ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنی, وہ بتا یہ رہے تھے کہ جو ہم اپنی روایات بھولتے جا رہے ہیں, جو ہم آگے آتے جا رہے ہیں, بیماریاں پھیلتی جا رہی ہیں. میرے صاحب ڈاکٹر صاحب موجود. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, دنیا جو ہے فنگر پرنٹ پر آ گئی, یہ تھم امپریشن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ پوری دنیا ہے, آگے آتے جا رہے ہیں, بیماریاں پھیلتی جا رہی ہیں. کیا وجہ ہے کہ بیماریوں پر جو قابو نہیں پا رہے ہیں؟ ہم روزانہ کی بنیاد پر یہ دیکھتے ہیں کہ کیسز آ رہے ہیں. آن این ایوریج اگر میں آپ سے بات کروں تو پاکستان کے اندر 90,000 سالانہ کیسز سامنے آ رہے ہیں, جس میں سے 40,000 خواتین جو ہے وہ اس مرض سے انتقال کر جاتی ہیں. مجھے بتائیں, ہم ترقی کرتے, ایک طرف تو ترقی کر رہے ہیں, دوسری جانب تنزلی کا شکار بھی ہوتے جا رہے ہیں. کیا وجہ سمجھیں؟ دیکھیں, ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو طرز زندگی ہے وہ مصنوعی ہو چکا ہے. ہمارے لائف اسٹائل کے اندر اس وقت میں نیچرل چیزیں بہت کم ہیں, اور ہم اس وقت میں زیادہ تر کیمیکل والی اشیاء کھاتے ہیں. ہمارے جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں اس کے اندر زیادہ تر ایسی چیزیں ہیں جس کے اندر پریزرویٹیوز موجود ہوتے ہیں اور یا پروسیسڈ فوڈز ہوتے ہیں, جس کے نتیجے میں ہماری باڈی کے اندر ایسیڈیٹی بڑھتی ہے, اور یہ ایسیڈیٹی جو ہے نا یہ کینسر کی طرف لے کر جاتی ہے. اور اس وقت میں کینسر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. کئی طرح کے کینسر اس وقت میں بہت زیادہ عام ہیں. ایک اویئرنیس نہیں ہے, لوگوں کو نالج نہیں ہے. خواتین جو ہے وہ شرم کی وجہ سے بعض اوقات اپنے ایشوز نہیں ڈسکس کرتی ہیں, اور وہ بیماری اندر ہی اندر بڑھتے ہوئے بالآخر جو ہے وہ ان کو کینسر تک پہنچا دیتی ہے. سب سے اہم چیز جو میں سمجھتا ہوں, اور میں اکثر و بیشتر یہ کہتا ہوں کہ اویئرنیس نہیں ہے ہمارے اندر, آگاہی نہیں ہے. اگر پہلے دن ہی بیماری کا پتہ چل جائے تو غالباً ممکن ہے کہ ہم اسے روک سکتے ہیں, لیکن اویئرنیس کون دے گا؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک دن کے ایونٹ سے اویئرنیس دی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, ویسے تو یہ مہینہ پورا اکتوبر کا مہینہ جو ہے وہ اس کے حوالے سے منایا جاتا ہے, اور مختلف سیمینارز اور پروگرامز کے ذریعے سے لوگوں میں اویئرنیس پیدا کی جا رہی ہے. لیکن اس کا باقاعدہ کوئی سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے تعلیمی نظام کا حصہ ہونا چاہیے, جس کے اندر بچیوں کو ان کے انٹر کی دوران, انٹرمیڈیٹ کی تعلیم کے دوران اس بارے میں آگاہی دی جائے, اور تاکہ وہ یعنی یہ چیز ان کی تعلیم کا حصہ بنے, جس کے نتیجے میں وہ پھر اس مرض کو شروع میں پہچان سکیں اور وہ اس کے نتیجے میں اس سے محفوظ رہ سکیں اور یہ بیماری آگے نہ بڑھے. تو اویئرنیس کی کمی ہے, اور جو کہ ایک آدھ سیمینار سے نہیں پیدا کی جا سکتی. البتہ اس یعنی اس کو جب تک ایک مستقل سسٹم کا حصہ نہ بنایا جائے, جب تک جو ہم نہیں توقع کرتے کہ اویئرنیس جو ہے نا وہ بڑھ سکتی ہے معاشرے میں. ڈاکٹر صاحب, میں اور آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں, میں اگر کہوں تو لفظ بریسٹ کو بہت یہ کہہ لیں کہ ممنوع سمجھا جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ نکالنے کی ضرورت ہے دماغوں سے. اس کو کس طرح نکالیں گے؟ کیونکہ ہمارے اندر یہ بہت ہے کہ یار یہ لفظ غلط ہے, اس کو نہیں بولو, یہ چیز غلط ہے, اس کو نہیں سوچو, جبکہ بیماریاں تو پھیل رہی ہیں, بہت کامن ہے. اگر میں سمجھتا ہوں ایشیا سے باہر ہم دیکھیں تو غالباً بہت بڑی بڑی مہم چلائی جاتی ہے, لیکن اگر یہی ایڈ ابھی ٹیلی ویژن پر آ رہا ہو تو والدین اپنے بچوں کو ہٹا دیں گے کہ یہ لفظ نہ سنو. تو کیا سمجھتے ہیں کہ پیرنٹس کو کردار ادا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں, یہ کچھ کلچرل نارمز ہیں جو پاکستان کے معاشرے کی ہیں, جس میں ہم یعنی اب بہرحال پہلے سے بہت زیادہ امپرومنٹ آ رہی ہے, بہت زیادہ اویئرنیس بڑھ گئی ہے, اور لوگوں کے بہت زیادہ ٹیبوز جو تھے, جو سوشل ٹیبوز ہیں, وہ اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ اوپن ہوتے جا رہے ہیں, جس کے اوپر اب لوگ بات کرنے لگے ہیں. پہلے ایسا نہیں تھا. یہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ کے نتیجے میں ہوا ہے. ایک اویئرنیس جو پورے معاشرے کے اندر بڑھ رہی ہے یا تعلیم بڑھ رہی ہے, یہ اس کا ایک نتیجہ ہے. تو اس کو آپ ایک دم سے تو نہیں ختم کر سکتے, لیکن یہ گریجولی آہستہ آہستہ تعلیم کے ذریعے سے یہ بات اب یعنی ایسی نہیں رہی جو پہلے جس طرح کا معاملہ تھا. تو اب دیکھیں, اس موضوع کے اوپر ایک سیمینار کے اندر ہم اس وقت موجود ہیں, جس کے اندر میل بھی موجود ہیں, فیمیلز بھی موجود ہیں, اور اس کے اوپر کھل کر بات بھی ہوئی ہے, اور یہاں پر پریزنٹیشن بھی پیش کی گئی ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اس چیز کو سوشل ٹیبو نہ بنایا جائے, اور جو پرابلمز ہیں اس کو سالو کرنے کے لیے ایک غیر ضروری جو جھجک ہے, جو بہت زیادہ ہمارے معاشرے کے اندر پائی جاتی ہے, تو وہ اس کو جس حد تک ہم ایک تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے ان ایشوز کو ایڈریس کر سکتے ہیں تو اس کو ایڈریس کرنا چاہیے, تاکہ اس کے نتیجے میں خواتین کے اندر جو بیماریاں پھیل رہی ہیں یا جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس سے وہ بچ سکیں. اگر میں آپ کی مکمل بات کو ایک لفظ میں بیان کروں, ایک جملے میں بیان, تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ
جو بڑے ہیں ان کو کردار ادا کرنا پڑے گا سوسائٹی کو بہتر بنانے کے لیے؟ جی بالکل، ظاہر ہے بڑوں کا کردار ہے، معاشرے کے اندر جو بزرگ ہیں ان کا کردار ہے، جو ہمارے اساتذہ ہیں ان کا کردار ہے، اور جو لوگ معاشرے کو لیڈ کرتے ہیں جیسے کہ میڈیا ہے، میڈیا کے اندر جو لوگ ایک اہم کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں، یہ ان کا بھی کام ہے کرنے کا. اور اسی طرح سے یہ ہماری جو تعلیمی نظام ہے یہ اس کی ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں کو احسن انداز میں اچھے طریقے سے لوگوں تک کنوے کرے اور اویئرنیس کو اور نالج کو بڑھائے تاکہ یہ معاملات جو ہیں وہ بہتر کیے جا سکیں. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. موسٹ ویلکم جناب. دیکھیے بالکل اپنے ڈاکٹر صاحب سے بات کی اور اس سے پہلے بھی جتنے لوگوں سے بات کی تو سوال میرا یہی تھا اور جواب اس کا یہی آیا کہ ہر چیز سے نکلنے کے لیے آگاہی بہت ضروری ہے. اگر آپ کو چیزوں کی اویئرنیس ہوگی تو آپ اس کو پراپر انداز میں ٹریٹ کر سکیں گے. اور جس طرح میں نے کہا کہ لفظ بریسٹ کو بہت ممنوع سمجھا جاتا ہے، اسے یہ کہے کہ زمانے سمجھا جاتا ہے، اور پیرنٹس جو ہے وہ اکثر و بیشتر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ اپنے بچوں کو ان چیزوں سے دور رکھتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، اور جیسے میں نے پہلے بھی بات کی، کہ والدین کو کردار ادا کرنا پڑے گا کیونکہ جو ہم آگے جاتے جا رہے ہیں، تھم امپریشن پر دنیا چلتی جا رہی ہے مگر بیماریاں جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہی جا رہی ہیں. کردار سب کو ادا کرنا پڑے گا، صرف ایک سیمینار سے کام نہیں چلے گا. سیمینار ہوتے اس لیے کہ آگاہی دی جائے، اور آگاہی دینے کے لیے میں بھی موجود ہوں، آپ بھی موجود ہیں، لیکن سمجھنا آپ نے ہے، ان والدین نے سمجھنا ہے جو ان تمام تر چیزوں کو غلط سمجھتے ہیں، ان اساتذاؤں کو بچوں کو سمجھانا ہے جو ان تمام تر چیزوں کو غلط سمجھتے ہیں، تاکہ اس بیماری کو کم کر سکیں اور اس سے جنگ لڑی جا سکے اور پراپر انداز میں لڑ کر اسے شکست دی جا سکے. اللہ حافظ.